آ گئی علم و ہنر عظمت کا دروازہ کھلا, میرے آقا آ گئے رحمت کا دروازہ, علم و ہنر عظمت کا دروازہ کھلا, میرے آقا آ گئے رحمت کا دروازہ کھلا, آ گئے خواجہ معین الدین ہندوستان میں, ارے ہم غریبوں کے لیے جنت کا دروازہ کھلا, سبحان اللہ سبحان اللہ, خواجہ معین الدین ہندوستان میں ہم غریبوں کے لیے جنت کا دروازہ کھلا, دشمنان مصطفیٰ کے منہ پہ تالے لگ گئے, واہ واہ واہ, منہ پہ تالے لگ گئے جب رضا کے علم کی ہیبت کا دروازہ, سبحان اللہ, واہ واہ, بے شک بہت خوب, مصطفیٰ کے منہ پہ تالے لگ گئے جب رضا کے علم کی ہیبت کا دروازہ کھلا. آئیے بلا تاخیر میں مداح رسول باغ طیبہ کے پھول جناب مہتاب رضا قیامت کا چھوچھوی, کون کون ملاقات کرنا چاہتے ہیں ذرا دونوں ہاتھوں سے ایک بار بلند آواز سے کہہ دیں, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, لا مکہ کا وہ سفر نور خدا کے ساتھ ساتھ کس کی ہمت ہے چلے جو مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ, واہ واہ واہ, بہت خوب, وہ سفر نور خدا کے ساتھ ساتھ کس کی ہمت ہے چلے جو مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ, پیاس کی شدت کا جس کو کوئی اندازہ نہیں, کیا بھلا وہ چل سکے گا کربلا کے ساتھ ساتھ, بے شک بھلا وہ چل سکے گا کربلا کے ساتھ ساتھ, جب نبی کا حکم ہوگا آؤ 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 جنت کے طرف, نعت پڑھتے جائیں گے احمد رضا کے, واہ واہ سبحان اللہ, بہت احمد رضا کے ساتھ ساتھ جناب مہتنے میں شمعِ تالا نے والے زمانے میں شمعِ تالا نے والے مگے زوفشا بنے کہ خود آنے والے زمانے میں شمعِ, واہ واہ واہ, بہت خوب, میں گئے زوفشا بنے کہ خود آنے والے زمانے میں شمعِ تالانے والے, میں گئے زوفشا بنے کہ خود آنے والے منور زمانے, منور زمانے کو فرمانے والے ہو, چمک تجھ سے پاتے سب آنے والے, میرا دل بھی چمکا تو چمکانے والے, سبحان اللہ بہت خوب, واہ واہ واہ, بہت خوب بھائی, والے میرا دل بھی چمکا نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت زندہ باد علماء اہل سنت نعرے تکبیر اللہ اکبر نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے غوث یا خواجہ یا خواجہ علماء اہل سنت زندہ باد حضرت علامہ مولانا قاری مقری قاری اسلم ربانی ضیائی صاحب قبلہ زندہ آباد, علامہ مفتی نسیم رضا صاحب قبلہ زندہ آباد, نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ, تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ سمٹ کر بیٹھ جائیں, ایک دوسرے سے قریب ہو کے بیٹھ جائیں, الاقرب فالاقرب, ماشاءاللہ سبحان اللہ, دیکھ رہے ہیں آپ حضرات ممبر رسول پر ممبر نور پر, حضرت العلام حضرت علامہ مولانا اسلم ربانی ضیائی صاحب قبلہ ممبر نور پر جلوہ افروز ہیں, حضرت العلام مفتی نسیم رضا صاحب قبلہ وہ بھی جلوہ گر ہیں, آپ تمام تر علماء اہل سنت کے چہروں کا زیارت کریں, شعر پڑھتا ہوں, جھوم کر کہہ دیں سبحان اللہ, بالکل تیار ہو جائے کہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ, اور محبت کے ساتھ بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ, عطا ہو وہ گونگا گے بہرا ہے اندھا گے وللہ, جن لوگوں پر سرکار اعلی حضرت کا اگر احسان ہے صرف وہی لوگ بولیں گے سبحان اللہ, سب سے پہلے میں کہہ رہا ہوں, وہ گونگا گے بہرا
गोगा के बैरा है अंता के बल्ला बागा पी जगन में ककुंदा के बल्ला गोगा के बैरा है अंता के बल्ला बागा पी जगन में ककुंदा के बल्ला जुमुरता कगे छुप जाने वाह वाह सुभान अल्लाह सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका ते चमकाने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका ते चमकाने वाले और झूम कर कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और तड़प कर कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ऐ नबियों के आका ऐ नबियों के आका ऐ नबियों के आका मुझे साथ ले लो ऐ नबियों के आका मुझे साथ ले लो तो आलम के दाता मुझे साथ ले लो ऐ नबियों के आका मुझे साथ ले लो तो आलम के दाता मुझे साथ ले लो यतीमों के मावा यतीमों के मावा मुझे साथ ले लो मैं मुजरिम हुआ था मुझे साथ ले लो के रस्ते में गए जा बजा ठाने वा नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत उलमाए आले सुन्नत जामिया मोइनिया तजवीदुल कुरान जश्ने दस्तारबंदी नारे तकबीर सुभान अल्लाह वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले देख भी ने बगदाद नसीमी जिंदाबाद